ترجمة
هر طرف سے گزر ہے رجل کسی وجہ کو کوئی دکھ اور تکلیف نہیں منتری امتاکت سے رجل ایسا ہی ہونا چاہیے اگر ہماری یہ پرجا خوشحال ہے تو ہم بھی خوشحال ہیں اور اگر ہماری پرجا میں کسی کو کوئی کشت ہے تو مجھے بھی کشت ہے لائف کی پرجا کی ہر پریشانی کو دور کر یہ ہمارا بڑا کرتب ہے آپ اس کے لیے بے فکر رہے گا لیکن منتری امتاکت سے آج کافی دن بیت چکے ہیں ہمارا بہادر شیرابت نیڈل سے وہ سیما سرائے سے رات دربار میں نہیں آئے اور نہ تو مجھے اپنے سیما کا کوئی شبھ سماچار ملا ہے اس لیے اسی وقت فون کر دو اور فون پہ یہ بول دو کہ مہاراج رات دربار میں تمہارا بے صبری کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں شیخ دربار میں آ کر کے حاضر ہو سرائے سرائے یہ آؤ سرائے شیرب لیڈر سی کو فون کریے اور بولیے کہ سمراٹ راج دربار میں تمہارا بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں شیخ راج دربار اگر نمبر بتاؤ نمبر ہاں نمبر سے آپ ان کو پرچی میں لکھ کر دے دیا تھا نا دیکھو اگلے پاکٹ نمبر یار یہ موبائل تو ہے یار نمبر بتاؤ نمبر بھلا جا دکھا یار کہاں جی ہو پگا جی ہو یار دیکھو پاکٹ کے اندر یار رک جاؤ صاحب سے خوشی صاحب کا یاد مشاکر صاحب کو یاد ہوگا ضرور صاحب سیوا پتی کا نمبر کیا ارے عبد اللہ آپ بھولتے نہیں نیرج سنگھ کا نمبر نوٹ کرو نیرج سنگھ کا نمبر ہے 226001 کہاں ہو کہاں تو ہم نہ تو نہ ہم زیادہ پڑھے لکھے رہے نہ پچائے وہ پانچ بار پھیل پتہ نہیں آپ کا کہنے گئے تو ہم نہ تو نہ دیہاتی بتاؤ سمجھ نہیں ہندی بتاؤ دار ہندی دو دو چھ نیچے بیٹھ جا بابن بیٹھا 226001 صاحب نے جب پہلے بتایا تو گھروں میں سمجھ میں نہیں آؤ پتا نہیں کیا ہوا ہے پہلے گے تو ہم نہ تو نہ ہم اچھا صاحب ہندی بتا دیں تو تم انگلش چکا رہے ارے یار آئی ہم پڑھا لکھا لڑکا ہائی اسکول پاس ہوں ہائی یار ارے یہاں ہائی کہا کہ ہمیں یہاں ہائی کہا ہم تو لینڈر فیل ہو گئے لینڈر نہیں تو سلیب انٹر نہیں آپ تین کھوٹی ہو تو کام ہوتی نہیں پکڑا گوری گنج والی کھوٹی تینوں پکڑ لی تینوں پکڑے جتنی جلد ہو سکے آپ راج دربار میں آ کر حاضر ہوئے کوئی ضروری ہاں جی سر کوئی ضروری کام اس لیے آپ کو بلایا ہے میں بہت جلد دربار پہنچ رہا ہوں سر اپنے سرکاری ہیلی کاپٹر سے آئے تو بہت جلد
सेनापति अपने सरकारी हेलीकॉप्टर से हमने तुम्हें फोन करवा करके सीमा सरहद से राज दरबार में बुलवाया है। आज मैं तुमसे अपने सीमा सरहद के बारे में कुछ पूछना चाहता हूँ। क्या पूछना चाहते हैं आप?